मॉडर्न साइंस और इस्लाम, सेहत भी इबादत भी, इन्नमल अमालु बिन्नियात, तर्जुमा तमाम अमल का दारो मदार नियत पर है। कर्मन्नी वादिकारस्ते मा फलेशु कदाचन माँ कर्म फल हेतुर भुरमा ते संगोस्त कर्मणि, अर्थात तेरा कर्म पर अधिकार है, फल पर नहीं। इसलिए कर्म करते वक्त तू फल के बारे में बिल्कुल न सोच और किसी कर्म को फल न मिलने की आशा न होने की वजह से बिल्कुल न छोड़। आदाब दोस्तों, दिस इज थेरेपिस्ट अब्दुल समद। You must be thinking, today I recite the hadith of Bukhari and the shlok of Bhagavad Gita. There are some similarities in this hadith and the shlok. And the similarity is about intention of a human being to start a work. दोस्तों, किसी भी काम को शुरू करने से पहले या शुरू करने के बाद या ख़त्म होने के बाद हमें अपनी नीयत के बारे में ज़रूर सोचना चाहिए। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको अपनी नीयत के बारे में बता दूं। मैं ये वीडियोस आप लोगों को सेहतमंद बनाने के लिए, सेहतमंद रखने के लिए बना रहा हूं। किसी भी वर्ग, किसी भी जगह का रहने वाला कोई भी इंसान जो नमाज के इन ख़ास तरीक़ों को अपनी ज़िंदगी में दाखिल करेगा, यकीनी तौर पर बहुत सारी बीमारियों से बचा रहेगा और जो बीमारियां उसके अंदर हैं उनसे भी वो निजात पा सकता है। दोस्तों, बात अगर संस्कृत में कही जाए तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये बात किसी विशेष वर्ग के लिए कही जा रही है, और बात अगर अरबी में या उर्दू में कही जाए तो इसका मतलब भी ये बिल्कुल नहीं है कि ये बात किसी दूसरे वर्ग के लिए कही जा रही है। दोस्तों, हमें किसी भी काम को करने से पहले अपनी नीयत का सही करना ज़रूरी है। नीयत, इरादा, इंटेंशन, कर्म, इच्छा एक ही शब्द हैं, एक ही वर्ड है। कहने का ज़बान अलग अलग हो सकती है, लेकिन मायने इन तमाम बातों के एक हैं। दोस्तों, मैं नीयत के बारे में क्यों बात कर रहा हूँ, इसके बारे में आप इस वीडियो के अंदर जानेंगे कि नीयत का और हमारी हेल्थ का एक दूसरे से क्या ताल्लुक़ है। दोस्तों, इंसान दो चीज़ों के मजमूए का नाम है, एक बदन है, दूसरा रूह है। रूह को हिंदी में आत्मा, इंग्लिश में सोल, हम इस नाम से जानते हैं। नीयत का, जो भी हम नीयत करते हैं उसका हमारी रूह के ऊपर असर पड़ता है, और दोनों ही का, बदन का भी और रूह का भी तंदुरुस्त होना ज़रूरी है, तभी एक आप सेहतमंद और अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। दोनों में से अगर कोई एक चीज़ भी बीमार है तो यकीनी तौर पर सब कुछ होते हुए भी आप परेशान नजर आएंगे। दोस्तों, नीयत का हमारी रूह के ऊपर क्या असर पड़ता है, मैं एक मिसाल देकर आपको समझाता हूँ। दो लड़के जिन्होंने जिम ज्वाइन किया, उसमें जिम करते वक्त एक ने नीयत की कि मैं बॉडी बनाकर कमज़ोर लोगों की मदद करूँगा, दूसरे ने नीयत की मैं बॉडी बनाकर दूसरे लोगों पर टशन मारूँगा। दोस्तों, इन दोनों की नीयत के हिसाब से बॉडी तो दोनों की बनेगी, लेकिन इनकी रूह के ऊपर इसका असर ज़रूर पड़ेगा। नीयत दोस्तों हमारे अंदर की बीमारियों को दूर करने का सबसे बेहतरीन तरीका है। एंजाइटी, फोबिया, डिप्रेशन, बहुत सारी बड़ी बड़ी बीमारियां हैं जो हमारे ब्रेन से रिलेटेड हैं। उन बीमारियों पर हमारी नीयत का क्या असर पड़ता है, आज इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करने जा रहे हैं। दोस्तों, फोबिया, डर, खौफ, ये एक ही चीज़ के नाम है, और किसी भी इंसान को फोबिया किसी भी वजह से हो सकता है, जिसमें किसी चीज़ के मिलने पर, किसी चीज़ के मिलकर छूट जाने पर, किसी चीज़ के ना मिलने पर, या किसी भी वजह से इसको, ये फोबिया का शिकार हो सकता है। दोस्तों, अगर ये अपनी नीयत को सही कर ले और इस बात का इरादा कर ले कि मुझे किसी चीज़ का भी डर अपने दिल के अंदर नहीं लाना,
اور مجھے کسی چیز سے نہیں ڈرنا، تو یقینی طور پر اس بیماری کا علاج ہو سکتا ہے۔ میں آپ کی توجہ ایک خاص حدیث کے اوپر چاہوں گا، جس میں بات کہی گئی کہ اللہ رب العزت بندوں کے ساتھ میں ویسا معاملہ کرتے ہیں جیسا یہ اللہ کے ساتھ میں گمان کرتے ہیں، یعنی جیسی ان کی سوچ، جیسا ان کو ایکسپیکٹیشن ہے، اللہ رب العزت ان کے ساتھ میں ویسا معاملہ کریں گے۔ جیسی ان کی نیت ہے، اس نیت کے مطابق اللہ رب العزت ان کے ساتھ میں معاملہ کر دیں گے۔ دوستو، اکثر لوگ پریشان صرف اپنی غلط نیتی کی وجہ سے ہیں، نیت صحیح نہ ہونے کی وجہ سے کام تو کر رہے ہیں، لیکن کام کو کرنے کے بعد جو ان کو فائدے ملنے چاہیے وہ ان کو نہیں مل رہے، کیونکہ انہوں نے کسی بھی کام کو کرنے سے پہلے جو نیت کرنی چاہیے تھی اس کو صحیح نہیں کیا۔ دوستو، ہم اپنی نیت کو صحیح کرتے ہوئے یہ سوچیں کہ ہم اگر نماز پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں تو ہم اس رب کے سامنے حاضری دینے کے لیے جا رہے ہیں جو تمام کائنات کا بنانے والا بھی ہے اور اس تمام کائنات کے اوپر قدرت رکھنے والا بھی ہے۔ ہر چیز اس کے قدرت کے تابع ہے، کوئی چیز بھی اس کی اجازت کے بنا نہ کسی کو فائدہ پہنچا سکتی ہے نہ کسی کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ جب یہ مکمل یقین ہمارا اللہ رب العزت کے اوپر آ جائے گا تو یقینی طور پر جو چیزوں کا ڈر ہمارے دل کے اندر موجود ہے یا آنے والا ہے، ہم اس سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں۔ دوستو، میں آپ کو ایک دوسری مثال دے کر آپ کو سمجھاتا ہوں۔ ایک سیکنڈ کلاس کے بچے کا اپنی کلاس کے کسی دوسرے لڑکے سے جھگڑا ہوا۔ جھگڑے ہونے پر اس نے اس دوسرے اسٹوڈنٹ کی پٹائی لگا دی۔ اس کے بعد جو دوسرا اسٹوڈنٹ جو پٹا ہے، اس نے اپنا جو اس کے گروپ کے جو بچے تھے ان سے رائے مشورہ کر کے کہ بھئی چھٹی کے بعد میں اس کو آج پٹائی لگانی ہے، پکا ارادہ کر لیا، اور یہ ڈرا ہوا کلاس کے اندر بیٹھا ہوا کہ چھٹی کے بعد میں آج میری پٹائی لگنی ہے۔ اتفاقاً چھٹی سے چند لمحہ پہلے اس کے فادر، اس کے والد صاحب آج اسکول کے اندر اس کے کلاس روم تک اس کو لینے کے لیے آ گئے، اور جب یہ کلاس روم میں اس نے اپنے والد صاحب کو دیکھا اور چھٹی ہوئی تو اس نے بھاگ کے اپنے والد صاحب کی انگلی پکڑی، اور اب یہ جس انداز میں پھیل کر چوڑ کر ان لڑکوں کے بیچ میں سے نکل کر جائے گا، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ دور دور تک بھی اس کو ڈر نہیں ہوگا، کیونکہ اس کو اپنے والد کے ساتھ ہونے کا یقین ہے۔ دوستو، اسی یقین کو ہمیں نماز کے ذریعے سے بنانا ہے کہ ہمیں اس اللہ کو ساتھ لینا ہے جو تمام چیزوں کے اوپر قادر ہے، اور یہ ایک بار نہیں، روزانہ دن میں 5 دفعہ جب اس بات کی پریکٹس کرے گا کہ میں اس رب کو اپنا بنانے کے لیے جا رہا ہوں جو تمام کائنات کا پالنہار ہے اور جس کے قبضے میں ساری کی ساری چیزیں ہیں، اور جب اس کا یہ یقین ڈیولپ ہوگا تو دوستو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس وقت کوئی ڈر، کوئی فوبیا، کوئی بھے اس کا کچھ بھی نقصان نہیں کر سکتے۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں نے آپ کو ایک چھوٹا سا فوبیا کو دور کرنے کا ایک نسخہ بتایا ہے جو نماز کی نیت کے ذریعے سے ہے۔ آئندہ آنے والی ویڈیو کے اندر میں آپ کو ڈپریشن کے بارے میں بتانے کی کوشش کروں گا کہ ڈپریشن نیت کے ذریعے سے کیسے صحیح ہوگی، اس کے بعد میں انزائٹی کا، اور پھر بہت ساری جو بیماریاں، جیسے میں نے آپ کو پچھلے ویڈیو کے اندر بہت ساری بیماریاں آپ کو گنوائی تھی، ان تمام بیماریوں کا نماز کے ذریعے سے کیسے علاج ہوگا، اور بلکہ میں کوشش کروں گا کہ نماز سے پہلے جب آدمی ارادہ شروع کرتا ہے اس وقت سے لے کر جو بیماریاں اس کے اندر آنے والی ہوتی ہیں اور جو آ چکی ہوتی ہیں ان کا علاج کیسے ہوتا ہے، ان تمام کے بارے میں ہم آنے والی ویڈیوز کے اندر بات کریں گے۔ دوستو، اگلی ویڈیو تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اس سے پہلے آپ سے درخواست اس بات کی ہے کہ ابھی تک اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے، اور ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے تاکہ ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو آئندہ بھی ملتی رہیں، آپ بھی اور آپ کے اپنے بھی ان ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں۔ دوستو، تب تک کے لیے سلام، آداب۔